مولانا میڈیکل کالج تھا جو کہ پچھلے کئی دہائیوں سے چل رہا ہے, ڈاکٹر پروڈیوس کر رہا ہے. اس ایکٹ میں بولا میڈیکل کالج کو بالکل سرے سے ختم کر دیا گیا, بالکل جو بولا میڈیکل کالج کا وجود تھا اس کو بالکل ختم کر دیا گیا. تو مطلب جو ستارہ کا ایکٹ, اس میں وائس چانسلر یہاں پہ لا کے بٹھایا گیا. تو ہمارا سب سے پہلا یہ مطالبہ تھا, ایک سال ہم نے ویٹ کیا, دیکھتے ہیں کہ یونیورسٹی میں کیا بنے گا. لیکن یونیورسٹی میں ہم نے سب سے پہلے جب جیسے ہی وائس چانسلر صاحب آ جائے, اس نے ہماری فیس 10,000 سے بڑھا کے 1,00,000 تک پہنچا دی سالانہ. پچھلے مطلب پہلے جب بولا میڈیکل کالج تھا ہماری فیس تو 10,000 تھا سالانہ. تو جب یہ وائس چانسلر صاحب آ گئے تو 1,00,000 تک پہنچا دیے گئے, اور ہمارا اسکالرشپ جو منتھلی 6,000 تھا اس کو 3,000 کر دیا گیا. ہم بار بار وائس چانسلر صاحب کے پاس گئے, بار بار گئے وائس چانسلر صاحب, بار بار سے ہم نے مذاکرات کیے, لیکن ہمارے لیے بالکل مذاکرات کے دروازے اس نے بند کر دیے. اسمبلی صاحب نے اسے کہا, پھر وہی گرفتاریاں, پھر وہی تشدد, پھر وہی فیمیل 300 شاید ڈاکٹر حضرات کو یہاں سے گرفتار کیا گیا, میل حضرات کو یہاں سے لے گئے. مطلب سب کچھ, مطلب ایک وائس چانسلر کو بچانے کے لیے پورا حکومتی مشینری کام کر رہا ہے, ایک وائس چانسلر کی سیٹ کو بچانے کے لیے. ان کو ہمارے نہ کوئی پرواہ ہے نہ کوئی وہ ہے, ہم ادھر بیٹھی ہوئی ہیں, کوئی بھی ہمارا پرواہ نہیں. رات سے بیٹھی ہوئی ہیں, سردی میں بیٹھی ہوئی ہیں, صرف ایک وائس چانسلر کو بچانے کے لیے مختلف عربی استعمال کر رہے ہیں.